ماہرہ خان نے دی ایمی گال میں آرٹسٹ ان فیشن کا ایوارڈ اپنے نام کر لیا۔ پاکستان شوبیز انڈسٹری کی معروف اداکارہ ماہرہ خان نے دبئی میں منعقد ہونے والی دی ایمی گال میں آرٹسٹ ان فیشن کا ایوارڈ اپنے نام کر لیا۔ ماہرہ خان نے فوٹو اینڈ ویڈیو شیئرنگ ایپ انسٹاگرام پر دی ایمی گال سے اپنی کچھ خوبصورت تصاویر بھی شیئر کی ہیں، جنہیں مداحوں کی جانب سے بہت پسند کیا جا رہا ہے۔ اداکارہ نے دی ایمی گال کے چوتھے ایڈیشن میں شرکت کرنے کے لیے آسمانی رنگ کے نازک پھولوں کی شکل والے ایپلیکس سے مزین خوبصورت اسٹریپ لیس گاؤن کا انتخاب کیا۔ واضح رہے کہ دی ایمی گال ایک فیشن یونٹ ہے اور اس میں دنیا بھر میں فیشن کے شعبے میں خدمات سر انجام دینے والوں کی حوصلہ افزائی کی جاتی ہے۔